अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन आखिरी खबरें आपके सामने रख देते हैं। लेकिन नाज़रीन, कहा जाता है कि खुदा आपको दुश्मन भी कम ज़र्फ ना दे, कम ज़र्फ दुश्मन ना दे। आपका जो दुश्मन हो उसके अंदर भी कुछ ना कुछ ज़र्फ हो। दुश्मनी में के भी कोई ना कोई उसूल होते हैं, दुश्मनी का भी कोई ना कोई कायदा होता है, कोई ना कोई अखलाकियात होती हैं। दुश्मन भी कम ज़र्फ नहीं होना चाहिए। लेकिन जब आपका कोई दोस्त, आपका कोई करीबी आपके ऊपर हमलावर होता है, तो सबसे पहले वो आपकी इज्जत के ऊपर, आपके घर की इज्जत के ऊपर हाथ डालता है। और ऐसा ही हुआ है चूंकि बात इमरान खान से आगे बढ़कर बीवियों तक चली गई है, बीवियों को एक दूसरे के पास भेजने तक पहुंच गई है। अब यकीन माने कि अगर इस तरह की सियासत पाकिस्तान में करनी है, और ये सियासतदानों का या गटर का ढक्कन अगर सियासत है, ये जमहूरियत है, तो पाकिस्तानी सियासतदानों को चाहिए कि जूते उठाएं और खुद अपने मुंह के ऊपर मारे, खुद अपने जूते उठाकर एक दूसरे के मुंह के ऊपर मारे। अगर सियासत इस तरह से करनी है, अगर इतना नीचे गिरना है, अगर दुश्मनी में इतना गिरना है, खुद जूते उठाकर अपने मुंह के ऊपर मारे। खबर आपके सामने रखेंगे और वो खबर आपका मूड खराब कर देगी कि बात कहां तक पहुंच गई है, आपको बताते हैं। लेकिन साथ एक और हैपनिंग है, और ये बड़ी खौफनाक हैपनिंग है। हैपनिंग ये है कि अडयाला जेल के अंदर शाह महमूद कुरैशी के साथ बदतमीजी की गई है, शदीद तरीन बदतमीजी की गई है। कल खान के साथ बदतमीजी हुई, आज शाह महमूद कुरैशी के साथ बदतमीजी हुई। हुआ यह है कि जब से इमरान खान साहब ने कॉल दी है कि इतवार वाले दिन से पाकिस्तानी लोग सड़कों के ऊपर आए, लोग एहतजाज करें, प्रोटेस्ट करें, तब से बदतमीजियों का सिलसिला शुरू हो गया। यानी जेल के अंदर खान से बदतमीजी की जा रही है, शाह महमूद कुरैशी से बदतमीजी की जा रही है। आज जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर है रिजवान अब्बासी, उन्होंने शाह महमूद कुरैशी की तौहीन की। बाकायदा उन्हें खड़े होकर कहा कि आप हैं कौन, आप करते हैं क्या है, आपके लेने देने क्या है, खामोश रहें, आप खामोश रहें। शाह महमूद कुरैशी को कहा गया, ये पाकिस्तान के एक्स फॉरेन मिनिस्टर, पाकिस्तान की अहम तरीन शख्सियत को यह कहा गया, आप हैं कौन, आपकी औकात क्या है, आपकी वैल्यू क्या है, खामोश रहें आप। तो ये सारी चीजें मीडिया के सामने हो रही हैं। इससे पहले गुज़श्ता दिन के बारे में कहा जा रहा है कि खान के साथ बाकायदा से जेल सुपरिटेंडेंट का स्कफल हुआ, और उसने खान की छाती के ऊपर हाथ रखकर खान को पीछे धकेला कि आप पीछे हो, रिपोर्टर से, साफियों से बातचीत ना करें। यह अचानक सा बदलता हुआ रवैया, और वो भी साफियों के सामने, अब वो भी उन लोगों के सामने कि इन्होंने बाहर जाकर रिपोर्ट करना है। वाज़ेह तौर पर महसूस हो रहा है कि ये लोगों को गुस्सा दिलाया जा रहा है, ये लोगों को इश्तियाल दिलाया जा रहा है, लोगों के अंदर गुस्सा दोबारा से भरा जा रहा है ताकि वो फट कर निकले, गुस्सा निकले, और जो ही वो निकले तो उसका इस्तेमाल किया जाए, और फिर इस्तेमाल करके क्या होगा वो आप देख चुके हैं। तो लिहाजा ये अनप्रेसिडेंटेड है, गैर मामूली है कि साफियों के सामने इस तरह से तौहीन, तज़हीक और इस तरह का रवैया खान साहब के साथ और फिर शाह महमूद कुरैशी के साथ रखा जा रहा है। और ऐसे टाइम पर के साफी बाहर जाकर रिपोर्ट करें। ये खान अगर 10 मिनट साफियों से बातचीत कर लेता उससे कोई फर्क नहीं पड़ना था, कोई फर्क नहीं पड़ना था। लेकिन खान को रोकना, फिर खान को धक्का देना, फिर साफियों को पकड़कर खींचना, फिर शाह महमूद कुरैशी के साथ बदतमीजी करना, क्लियरली इंडिकेट कर रहा है, बता रहा है कि जनाब ये मामलात कुछ और हैं, ये कहानी कुछ और है, और ये कहानी एक दफा फिर किसी और तरफ ले जाने की कोशिश हो रही। उसी दौरान एक और खबर आती है, और ये खबर बड़ी हैरानकुन है, यानी समझ से बाहर है कि ये किस तरह की डेवलपमेंट पाकिस्तान के अंदर हो रही है कि पंजाब के अंदर दफा 144 नाफिज कर दिया गया है। दफा 144 का मतलब यह है कि 4 लोग एक साथ नहीं इकट्ठे हो सकते। अगर 4 लोग एक साथ इकट्ठे हैं तो पुलिस उनके खिलाफ कार्रवाई कर सकती है, और सख्त तरीन कार्रवाई कर सकती है। एक तरफ इमरान खान ये कह रहा है कि जनाब पूरा पाकिस्तान सड़कों के ऊपर आए, रैलीज निकाले, जलसे करे, जुलूस करे, कॉर्नर मीटिंग्स करे, इंतखाबात हैं, 8 फरवरी को इंतखाबात हैं, लेकिन 12 फरवरी तक दफा 144 पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे में नाफिज कर दिया गया है कि वहां पर कोई बाहर ना निकले, कोई मुलाकात ना करे, मीटिंग ना करे। इंतखाबात और इंतखाबात से पहले जो इलेक्शन मुहिम होती है उसका बुनियादी मकसद यह होता है कि लोग बाहर निकले, एक डिबेट हो, एक सियासी माहौल बने, सियासी डिस्कशन हो, सियासी लोगों का शाऊर खुले, लोग बातचीत करें, लोग अपने अपने नजरियात सामने रखें, लोग खुलकर बोलें अपने कैंडिडेट के बारे में, अपने मुखालफिन के बारे में, अपने अंदर का जो भड़ास है वो बुनियादी तौर पर निकालें। डेमोक्रेसी क्या है, जमहूरियत क्या है? जमहूरियत बुनियादी तौर पर यह है, और ये जो 5 सालों बाद वोट डालना होता है, ये क्या है? ये सिर्फ ये है कि जनाब जब आप वोट डालते हैं आपकी जिंदगी बेहतर नहीं होती, आपको गुस्सा चढ़ता है, आपको परेशानी होती है, आप पैनिक करते हैं, आप फटीग करते हैं, आप फ्रस्ट्रेट होते हैं, तो उसके बाद आपके पास एक ऑप्शन होता है कि अगले 5 सालों बाद मेरे पास फिर मौका आएगा, मैं गुस्सा निकालूंगा। और वो गुस्सा सिर्फ वोट पर नहीं निकलता, वो गुस्सा इलेक्शन के माहौल में, जलसों में, जुलूसों में, पब्लिक रैलीज में, होटलों में, चाय खानों में, जहां पर सियासी डिबेट होती है वहां पर लोग निकालते हैं। लोग अपने उस गुस्से को चैनलाइज करते हैं। जमहूरियत है ही ये, इलेक्शंस करने का मतलब ही ये है कि लोगों के गुस्से को चैनलाइज किया जाए, लोगों को ऑप्शन दिया जाए कि ओके जी 5 साल हो गए, तुम्हारी जिंदगी बर्बाद हो गई है, तबाही निकल गई है, लेकिन सब्र करो, ये मौका आ रहा है, तुमने वोट कास्ट करना है, तुम्हारी जिंदगी बेहतर हो जाएगी। वो तो उस गुस्से को चैनलाइज करना है। लेकिन यहां पर तो कहा जा रहा है कि सबसे बड़ा सुबह डिबेट ही ना करे, डिस्कशन ही ना करे, और 4 बंदे इकट्ठे होंगे तो जनाब पुलिस कार्रवाई करेगी। तो समझ से बाहर है, और इसके ऊपर काजी खामोश है, और काजी कह रहा है कि ये फ्री एंड फेयर इंतखाबात हैं, ये पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत डीरेल ना हो, पाकिस्तान के अंदर इंतखाबी प्रोसेस डीरेल ना हो, ये चलना चाहिए। और दूसरी तरफ पंजाब के अंदर दफा 144 नाफिज है, यानी
بلاول بھٹو زرداری ہر جگہ جلسے کرے. نون لیگ پنجاب کے اندر ریلیز نکالے تو ٹھیک ہے, آج بھی ریلی نکلی ہے ان کی, لیکن تحریک انصاف یا عمران خان باہر نکلنے کی بات چیت کرے تو دفعہ 144 اور اس کے بعد مار دھاڑ بھی ہوگی, لوگوں کو اٹھایا بھی جائے گا, لوگوں کو ڈنڈے بیت بھی مارے جائیں گے. اب یقین کریں اس وقت پاکستان کے اندر سب ارریلیونٹ ہو گئے, تمام تر پولیٹیکل پارٹیز, تمام تر ریاست کا ڈھانچہ ارریلیونٹ ہو گیا ہے. اس ملک کے اندر اس وقت صرف اور صرف ریلیونٹ پاکستانی عوام ہے. اس وقت جو کچھ کیا جا رہا ہے وہ صرف پاکستانی عوام کو روکنے کے لیے, پاکستانی عوام کے ساتھ متھا لگانے کے لیے کیا جا رہا ہے, اور صرف عوام اور نظام آمنے سامنے, اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. کوئی خان بھی یقین مانے سائڈ پر ہے, عمران خان کے پیچھے عوام کھڑی ہے, لیکن سب کو یہ پتا ہے کہ عوام اس دفعہ ضد پر آ گئی. عوام اس دفعہ سوچنے کا جو فریم آف مائنڈ ہے عوام کا بڑا ڈیفرنٹ ہو گیا ہے. عوام کو چھوڑ کرنا چاہ رہی ہے, عوام کنٹرول ڈیموکریسی کو چھیننا چاہ رہی ہے. عوام کہہ رہی ہے بھوکے مر جائیں گے, بھوکے ہمارے بچے مر رہے, مر جائیں, لیکن اس دفعہ جو بندہ بیٹھے گا اوپر آ کے وہ ہماری مرضی کا بندہ بیٹھے گا. اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ تم ہم سے ہمارا ووٹنگ رائٹ چھین لو, ہمارا بنیادی حق, ہمارا جینے کا حق, جمہوریت کا بیسک ایسنس, میرا ووٹ, میرا حق, میرا غصہ, میرے جذبات, میری سوچ چھین لو. عوام یہ برداشت نہیں کر رہی, اور وہی سوچ عوام سے, سیاسی شعور اور سیاسی سوچ باقاعدہ سے چھیننے کی کوشش کی جا رہی. اب اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر, اور یہ خبر گٹر کی گند ہے, غلاظت ہے. جہانگیر خان ترین, عمران خان کا دوست, بڑی مدد کی خان کی جہاز پر بندے لے کر آیا, لیکن جہانگیر خان ترین نے بھی حملہ کیا تو عمران خان کی عزت کے اوپر, اور جہانگیر خان ترین گر گیا ہے. اپنا قد بہت گرایا جہانگیر خان ترین نے. جہانگیر خان ترین آج ختم ہو گیا ہے, آج یقین مانے ختم ہو گیا ہے. ندیم ملک انٹرویو کر رہے ہیں سما ٹیلی ویژن کے لیے, اور جہانگیر خان ترین وہاں پر کہتا ہے خاور مانیکا کی بات چیت ہو رہی ہے. جو جہانگیر خان ترین یہ کہہ رہا ہے کہ خاور مانیکا کا چھوٹا بھائی یعنی عمران خان کی جو بیگم ہے بشرا بی بی, ان کا جو سابق دیور ہیں وہ میرے پاس آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں کہ اپنے لیڈر کو روکیں, یعنی خان صاحب کو روکیں, بی بی شوقین مزاج ہے. یہ الفاظ انہوں نے عمران خان کی بیگم کے لیے استعمال کیے ہیں کہ بی بی شوقین مزاج ہے. اب جب وہ یہ الفاظ استعمال کر رہے ہیں تو ان کے چہرے کے اوپر مسکراہٹ ہے, ان کے چہرے کے اوپر ایک سمائل ہے. اب سما ٹیلی ویژن جہانگیر خان ترین کا یہ انٹرویو ریکارڈ ہوا اور اس کے بعد آن ایئر ہوا. سما ٹیلی ویژن نے بھی اس چیز کو سینسر نہیں کیا. اخلاقیات کا مظاہرہ کرتے ہوئے ندیم ملک صاحب نے بھی اس چیز کو سینسر نہیں کیا. جہانگیر خان ترین صاحب نے بھی بعد میں یہ نہیں کہا کہ جناب یہ کاٹ دینا, شاید میں غصے میں یا جذبات میں زیادہ بول گیا ہوں, لیکن سب نے مل کر اسے آن ایئر کیا ہے. اب یہ آن ایئر ہو گیا ہے کہ بی بی شوقین مزاج ہے. اندازہ لگا لیں کہ ہم نے ماضی میں سنا تھا کہ بینظیر کی تصویریں ننگی جہاز سے پھینکی گئی, ہم نے سنا تھا کہ پاکستان میں خواتین کے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا رہا, لیکن اب ہم آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں اس ملک کی بربادی, اس ملک کا مورل کولیپس, اس ملک کے اندر اخلاقیات کا جنازہ نکلتے ہوئے ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں. پاکستان کا پرائم نیوز چینل, پرائم ٹیلی ویژن اس چیز کو دکھا رہا ہے, کوئی پیمرا نہیں روک رہا, کوئی ادارے نہیں روک رہے, سب اس کے اوپر خاموش ہیں. انتہا دیکھیں کہ ایک بزدل دوست نے, کمزور دوست نے ہاتھ ڈالا خان کے اوپر, تو وہ بھی اس کی عزت کے اوپر اتنا گرا کہ اس کی عزت کے اوپر ہاتھ ڈال گیا ہے. اس کے بعد سوشل میڈیا نے جہانگیر خان ترین صاحب کا دھواں نکالا ہے, اس کا دھواں اور بالکل لتھیڑ کر اسے پھینکا ہے. اور میں دیکھ رہا تھا کہ ارسلان تاج صاحب نے باقاعدہ اسی حوالے سے ٹویٹ کیا, انہوں نے کہا جناب یہ وائف سویپنگ کلب ہے, یہ اپنی بیویوں کو دوسرے کے پاس بیچتے ہیں, یہ وائف سویپنگ کلب ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اگر بات بیویوں تک پہنچ گئی ہے اور یہ اس طرح کی گفتگو, ڈیبیٹ یا ڈسکشن ہمارے سیاسی لوگ کریں گے تو واقعتاً انہیں جوتے اٹھا کر اپنے منہ کے اوپر مارنے چاہیے. یہ اوقات ہے ان سیاست دانوں کی, یہ ان کا کلیبر ہے, یہ ان کا سوچ ہے, یہ ان کا ایکسپوجر ہے, اور یہ اصل میں انہوں نے ڈیبیٹ کرنی اور ڈسکشن کرنی ہے, اور یہ کنٹرول کرتے ہیں پاکستانی عوام کو, پاکستان کے بزنسز کو, پاکستان کے کاروبار کو, اور اس طرح سے معاملات کو آگے لے کر جایا جائے گا. ایک اور خبر یہ ہے کہ اسد مجید صاحب جنہوں نے امریکہ سے سائفر بھیجا تھا, ڈونلڈ لو, آپ جانتے ہیں ڈونلڈ لو جو کہ بڑا پریشان ہے, ڈونلڈ لو صاحب کا جو سائفر انہوں نے بھیجا تھا وہ باتوں کا ہیر پھیر کر رہے ہیں. انہوں نے اپنا بیان ریکارڈ کروایا ہے اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سائفر میں سازش یا خطرے کا لفظ شامل نہیں ہے. یعنی ڈونلڈ لو دھمکی دیتا اور یہ کہتا دھمکی بھی ہے, یہ سازش ہے, میں سازش کر رہا ہوں, یہ بہت بڑا خطرہ ہے. ڈونلڈ لو نے وارننگ دی. اس کے بارے میں نیشنل سیکیورٹی کونسل کی جو ملاقات ہوئی جہاں پر پاکستان کے تمام تر ادارے, اہم ترین آفیسرز, اہم ترین شخصیات سیاسی لوگوں کے ساتھ بیٹھی, ظاہر عسکری حکام اس کے اندر موجود تھے, اور اس کی جو پریس ریلیز تھی اس میں کہا گیا کہ بلیٹنٹ انٹرفیئرنس, ننگی کھلی مداخلت پاکستان میں کی گئی. لیکن اسد مجید صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر سازش یا پھر خطرے کا لفظ نہیں تھا, سازش یا خطرہ ڈونلڈ لو لکھنا یا کہنا بھول گیا تھا. اب خان صاحب نے جیل میں گفتگو کی ہے اور خان صاحب کی گفتگو بڑی انٹرسٹنگ آپ کے سامنے رکھ دیتے. عمران خان نے کہا کہ چودھری نثار 50 سال پرانا دوست ہے. اپریل 2018 میں اسے تحریک انصاف میں شمولیت کی دعوت دی تھی, لیکن چودھری نثار پھر چودھری نثار ہے. اگر وہ ہمارے ساتھ الحاق کی بات کرے گا تو ویگو ڈالا پہنچ جائے گا, یعنی چودھری نثار کو بھی ویگو ڈالا شامل نہیں ہونے دے گا. سائفر کے بعد ہمارے ممبران یعنی عمران خان کے پارٹی کے لوگ ٹوٹنا شروع ہوئے. راجہ ریاض سمیت بہت سارے لوگ امریکی سفارت خانے جا رہے تھے, جس پر آئی بی کی رپورٹ بھی موجود تھی. انٹیلیجنس بیورو نے خان کو رپورٹ کیا کہ آپ کے جو
پارٹی کے لوگ ہیں وہ امریکن سفارت خانے جا رہے ہیں. ارشد شریف شہید کا پروگرام بھی موجود ہے کہ کون کون سے لوگ امریکی سفارت خانے جا رہے تھے. پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا سائفر نہیں آیا. شاہ محمود قریشی کو بائی چانس اس سائفر کا پتہ چلا. سائفر باجوہ کے لیے تھا. سائفر کو دبانے کی پوری کوشش کی گئی کیونکہ اس سے ڈونلڈ لو صاحب ایکسپوز ہو رہے تھے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.